حضرت یہ منقبت حضور غزل بابا اولیاء کے لیے کہی فرمائشن لکھی تھی, لیکن اس کا موضوع طریقے فقر قرآن, اس کا ابتدائیہ جو ہے وہ تصوف پر کچھ کہنے کی کوشش کی ہے. سماعت فرمائیے کہ تصوف عشق ہے اور عشق ہی معراج انسان ہے. تصوف عشق ہے اور عشق ہی میرا جے انسان ہے. رضائے حسن ہے ایمان ہے منزل بدامہ ہے. رضائے حسن ہے ایمان ہے منزل بدامہ ہے. علاج ظلمت شب ہے سحر ہونے کا سامان ہے. علاج ظلمت شب ہے سحر ہونے کا سامان ہے. تصوف بائی سے ایمان ہے شمع فروزاں ہے. تصوف بائی سے ایمان ہے شمع فروزاں ہے. نبی کے ہاتھ پر بیعت خدا کے ہاتھ پر بیعت. نبی کے ہاتھ پر بیعت خدا کے ہاتھ پر بیعت. کسی مرشد سے بیعت بھی طریق فقر قرآن ہے. کسی مرشد سے بیعت بھی طریق فقر قرآن ہے. فقیری میں شہنشاہی میسر ہے فقیروں کو. فقیری میں شہنشاہی میسر ہے فقیروں کو. کنی کے ہاتھ میں بخشا گیا نظم گلستان ہے. انہی کے ہاتھ میں بخشا گیا نظم گلستان ہے. انہی اور یہ وہ اقلیم ہے جس پر خلافت ناز کرتی ہے. یہ وہ اقلیم ہے جس پر خلافت ناز کرتی ہے. کہ اس اقلیم کا والی علی شیر یزدان ہے. کہ اس اقلیم کا والی علی شیر یزدان ہے. یہ وہ رستہ ہے جس پر کوئی خطرہ ہو نہیں سکتا. یہ وہ رستہ ہے جس پر کوئی خطرہ ہو نہیں سکتا. کہ محافظ قافلے کا غوث اعظم شاہ جیلان ہے. محافظ قافلے کا غوث اعظم شاہ جیلان ہے. ضروری ہے کسی کے ہاتھ بک جانا ضروری ہے. ضروری ہے کسی کے ہاتھ بک جانا ضروری ہے. میری قسمت کے مجھ پر بھی نگاہ لطف جانا ہے. میری قسمت کے مجھ پر بھی نگاہ لطف جانا ہے. یہ دربار قلندر ہے یہاں پر فیض ملتا ہے. یہ دربار قلندر ہے یہاں پر فیض ملتا ہے. یقین کے ساتھ آ جائے یہاں جو بھی پریشان ہے. یقین کے ساتھ آ جائے یہاں جو بھی پریشان ہے. یہ دربار قلندر ہے یہاں پر فیض ملتا ہے. یقین کے ساتھ آ جائے یہاں جو بھی پریشان ہے. خدا کے نیک بندے تھے خدا سے ہو گئے واصل. خدا کے نیک بندے
خدا سے ہو گئے واصل قلندر اولیاء بابا تیرا دربار ذیشان ہے قلندر اولیاء بابا تیرا دربار ذیشان ہے تصوف عشق ہے اور عشق ہی معراج انسان ہے سلوک و معرفت کا راستہ آسان نہیں نازم سلوک و معرفت کا راستہ آسان نہیں نازم اگر مرشد ملے کامل تو پھر آسان ہی آسان اگر مرشد ملے کامل تو پھر آسان ہی آسان ہے سلوک و معرفت کا راستہ آسان نہیں نازم اگر مرشد ملے کامل تو پھر آسان ہی آسان ہے قلندر اولیاء بابا تیرا دربار ذیشان ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ محترم ناظم القاضی صاحب حضور قلندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں اپنے جذبات اور عشق رسالت سے لبریز عقیدت و محبت کے پھول پیش کر رہے تھے